اہل عذاب پہچانو خدا را، فرش عذاب پہ آنے سے پہلے عزا کے اندر روح زینبی لانا ضروری ہے، بصیرت زینبی لانا ضروری ہے۔ ان ایام عزا میں، محرم و سفر میں عید کر لیں، ہر مومن کم از کم اپنے گھر میں ایک مجلس ضرور کرائے۔ پیسوں والی مجالس نہ کراؤ جس پہ خرچہ کرنا پڑے، نہ شرکا کو کوئی چیز، اگر ہو سکتی ہے توفیق ہے تو کچھ دے دو تو ٹھیک ہے، آپ کی توفیق کی بات ہے، لیکن مجلس کے لیے خرچہ کرنا ضروری نہیں ہے۔ پیشہ وروں کو نہ بلو تقریروں کے لیے، کیوں کہ مجلس کی عزا، مجلس عزا کی خطابت بی بی پیشاوروں کے سپرد نہیں کر گئی تھی، یہ نہیں فرما گئی تھی کہ میرا بھیا قتل ہو رہا ہے، میری اولاد قتل ہو رہی ہے، آل رسول ذبح ہو رہی ہے، کہ تاکہ کچھ لوگ آئیں آل رسول کی باتیں کر کے پیسے کمائیں، لاکھوں روپے لیں۔ عزیزان، عزا فروشی نہ ہو، سوگ فروشی نہ ہو، مصائب فروشی نہ ہو، پیشہ ور لانا ضروری نہیں ہے، بلکہ جتنا ہو سکے پیشہ وروں سے اس عزا کو نجات عطا کرو۔ اپنے گھر کے اندر ذکر حسین ابن علی زندہ کرو، جس گھر میں حسین کا ذکر ہوگا اس گھر کے بچے راہ حسین ابن علی پر جائیں گے۔ اہل عزا پہچانو خدا را، فرش عزا پہ آنے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس، ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ ان کو غرض نہیں فکر سے کیا ہے، ان کو غرض نہیں مقصد کیا ہے، ذکر حسین عبادت ہے پر پیشاوروں کو اس سے کیا ہے، گانوں کی طرز پہ پڑھ کے قصیدے، جھوٹے بین سنانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس، ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ فتنہ پرستی گمراہی کا جاہلوں نے درس دیا ہے، روزہ نماز قرآن سے انہوں نے اہل عزا کو دور رکھا ہے، ذکر نبی و ذکر زہرا، ذکر علی میں بلانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس، ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ احکام دینی یہ نہیں جانے، شرک و کفر کی باتیں مانے، ممبر سے جھوٹے قول سنائیں، سچائی کو نہ پہچانے، سچوں کے ذکر میں ایسے جھوٹے، ذاکروں کو بلانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس، ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ یہی تو کرب و بلا میں لوگو کردار شمر و خولی بھی تھا، چادر چھین کے آل نبی کی، جنہوں نے معاوضہ طلب کیا تھا، یہ بھی اسی قصے کو بتا کر مومنوں کو رلانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے بس، ذکر حسین سنانے سے پہلے، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر
آنکھوں میں شرم حیا نہیں ان کے، کیسے منہ دکھلائیں گے؟ روز محشر فاطمہ زہرا کو یہ کیا بتلائیں گے؟ جھوٹے سوگ اور جھوٹے آنسو ممبروں پہ بہانے سے پہلے، سنانے سے پہلے یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ ذکر ولایت کرتے ہیں پر ان کو ولایت کا نہ پتا ہے، ان کی ولایت صرف ہے نارا جبکہ یہی نظام خدا ہے۔ مجرم ہے بانی ساتھ میں ان کے، مجلسوں میں پڑھانے سے پہلے، سنانے سے پہلے یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ خون غازی بیچتے ہیں یہ، خون علی اکبر یہ بیچیں، خون قاسم بیچتے ہیں یہ، خون علی اصغر یہ بیچیں، اپنا شکم بھرتے ہیں یہ تو بھوکوں کا ذکر سنانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے ذکر حسین سنانے سے پہلے یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ کرب و بلا کا فاتح ہے اب بھی، سب سے بڑی مظلوم ہے ہستی، جس کے فضائل اور مسائے کی بڑی قیمت ہے لگتی، دنیا کو مولائی بننے کا جھوٹا درس سکھانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے ذکر حسین سنانے سے پہلے یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔ شکوہ کرے سے علی دی، ہر سو یہ فتنہ جاری ہے، ایم آئی سکس کا وہ پیرو ہے، ممبر کا جو ویوپاری ہے، ایسے منافق اور نسہری ممبروں پہ لانے سے پہلے، جن کو طلب پیسوں کی ہے ذکر حسین سنانے سے پہلے یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین، یہ ہے تاجر خون حسین، تاجران خون حسین۔